अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, पाकिस्तान की 75 साला तारीख में वैसे तो कई एक नशेबो फराज आए, लेकिन अब जो पाकिस्तान में क़यामत बर्पा होने वाली है और सिचुएशन इस हद तक तब्दील हो चुकी है कि इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ और अब जो ख़तरे की घंटियां बज रही हैं उसके नतीजे में अब शहबाज हुकूमत को कायम रखना बहुत मुश्किल हो चुका है और पाकिस्तान के ऊपर इंटरनेशनल जो दरवाजे हैं वो भी बंद होना शुरू हो चुके हैं। इलेक्शन कमीशन कोई अदालत नहीं है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें हैं वो वापस की जानी चाहिए और तैयब उर्दगान जो है वो भी इस पूरे मामले में किस तरीके से एंट्री करने वाले हैं। पहले हम ये कहते थे कि हाइब्रिड प्लस प्लस जो है वो निज़ाम आ रखा है, लेकिन अब ये इमरान खान प्लस प्लस में तब्दील हो चुका है। कुछ बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे और आपको ये बताएंगे कि इस हुकूमत को चलाना इस वक्त कितना मुश्किल नहीं बल्कि तकरीबन आप ऐसा कह लें कि नामुमकिन हो चुका है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में आपने लाजमी बताना है कि आपके ख्याल में ये हुकूमत ज़्यादा से ज़्यादा कितना वक्त निकाल सकती है, 6 महीने, साल, 2 साल या इवन के ये हुकूमत अपना जो टेन्योर है 5 साल का वो भी पूरा कर सकती है। ये आपकी ओपिनियन होगी, लेकिन जो खबर मेरे पास है वो मैं अब आपके साथ शेयर करता हूँ। असल में ये हुकूमत जो शहबाज हुकूमत है या PDM 2.0 भी इसे कहा जा रहा है, ये हुकूमत डे वन से इसके पास कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। ये एक मैंडेट चोरी के नतीजे में ये हुकूमत बनी है और इसके ऊपर ना सिर्फ पाकिस्तान में, पाकिस्तान की पब्लिक में, पाकिस्तान की अदालतों में एक नहीं बल्कि दर्जनों केसेस इस हुकूमत के ऊपर दर्ज हैं। इसका यानी कि फॉर्म 45 वाले केसेस हैं, 47 वाला, 8 फरवरी वाला, 9 फरवरी वाला इलेक्शंस, और उसके बाद यूरोप, अमेरिका में भी इसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवालात उठाए गए हैं। और इस हुकूमत के साथ जिस भी मुल्क ने कोई मामला करना है तो उसमें वो इस हुकूमत की जो क्रेडिबिलिटी है वो इसको माइंड में रखेगा। अच्छा, ये सारी चीज़ें जो हम डिस्कस कर रहे हैं तो ऐसा हरगिज़ नहीं है कि हमारे जो अदारों में बैठे हुए टॉप पोजीशंस के ऊपर लोग हैं वो इससे बेखबर हैं और उनको इसका इल्म नहीं है। उनको इसका इल्म भी है, इसका एहसास भी है और हमसे ज़्यादा है। इसलिए अब दो तरह की जो प्लानिंग्स हैं वो सामने आ रही हैं। एक तो ये कि अदालती फैसलों के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो भी रिजर्वेशंस हैं या बाकी दीगर सियासी जमातों की रिजर्वेशंस हैं इस हुकूमत के ऊपर, इसको उस तरीके से सॉर्ट आउट कर लिया जाए। लेकिन एक मिनट के लिए आप ये कंसीडर करें कि अदालतों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक ऐसा रिलीफ नहीं मिलता। हालांकि मेरे पास एक खबर है जिसमें चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने बड़े ज़बरदस्त रिमार्क्स दिए हैं और लोगों को इंसाफ फराम करने की बात की है, उसके ऊपर मैं आता हूँ। लेकिन उससे पहले एक और तजवीज़ सामने आई है कि एक पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए और ये जो पार्लिमानी कमेटी होगी इसकी सरबराही मौलाना फजल रहमान साहब को दी जाए और इसमें बाकी तमाम जो सियासी जमातें हैं उनके लोगों को शामिल किया जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी भी रिजर्वेशंस हैं उनको पार्लिमानी कमेटी जो है वो सॉर्ट आउट करे। बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिन हलकों के ऊपर शक है या वो जिन हलकों का ऑडिट करवाना चाहते हैं उन हलकों का ऑडिट करवाए और उसके बाद वहाँ के जो भी नताइज सामने आए उसको तमाम जो सियासी जमातें हैं वो एक्सेप्ट भी करें और पार्लियामेंट के थ्रू एक नया रास्ता निकाला जाए और इस रास्ते के थ्रू PTI जो है उसके मामलात को भी हल किया जाए और इमरान खान की जो सज़ाएं हैं उनको भी ख़त्म किया जाए ताकि मुल्क में एक स्टेबिलिटी आ सके। और एक ऐसा ऑडिट होना चाहिए, इवन ये कि आपको पता है IMF भी इसके ऊपर बात कर चुका है,
اس کے اوپر جو یو کے فارن منسٹر ہیں ڈیوڈ کیمرون وہ بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں، امریکہ اس کے اوپر بات کر چکا ہے کہ پاکستان میں قابل اعتماد جو آڈٹ ہے وہ ہونا چاہیے، الیکشنز کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اس کے اوپر 31 جو سینیٹرز ہیں امریکنز انہوں نے بھی بات کی، اور ایون بائیڈن انتظامیہ کو انہوں نے ایک خط بھی لکھا تھا۔ اس وقت ہم نے ایک ویڈیو میں اس کا ذکر کیا تھا اور پوری رپورٹ آپ کو بتائی تھی کہ وہ خط پاکستان تحریک انصاف کے جو امریکن لوگ ہیں انہوں نے کیسے اس میں کردار ادا کیا تھا۔ لیکن اب طیب اردگان والی جو خبر ہے اس کے اوپر آتا ہوں، وہ پاکستان آنے والے ہیں۔ اور دوسرا عمران خان پلس پلس کیا ہے؟ سب سے پہلے ایسا آپ نے بھی سنا ہوگا کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا حکومتیں چلانے میں بنانے میں کردار رہا ہے، اور یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ عمران خان کے دور میں ہائبرڈ جو ہے اس کا لفظ استعمال ہونا شروع ہوا تھا کہ اصل میں پیچھے سے اور طاقتیں حکومتوں کو چلاتی ہیں اور پپٹ جو ہیں وہ سامنے ہوتے ہیں، جن کو سیاسی لیڈرز ہم کہتے ہیں۔ اس کے بعد جب پی ڈی ایم آئی تو ہم نے یہ ٹرم جو ہے وہ ہائبرڈ پلس کر دیا، یعنی کہ اب جو مداخلت ہے وہ زیادہ ہو گئی ہے۔ لیکن اب جو ہے نجم سیٹھی صاحب نے ایک نئی ٹرم ایجاد کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہائبرڈ پلس پلس، مطلب اب انٹرونشن اس سے بھی ڈبل ہوگی۔ اور لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے اس کو چلانے میں اصل جو عمران خان پلس پلس ہو چکا ہے، کیونکہ عمران خان کی حمایت یا عمران خان جب تک سڑکوں کے اوپر ہیں، احتجاج ہے، اسمبلیوں میں احتجاج ہے، تو آپ اس حکومت کو نہیں چلا سکتے۔ اس لیے اس کا کوئی ریزنیبل سلوشن ہمیں نکالنا پڑے گا۔ اس کے بعد ہائی کورٹ والے جو چیف جسٹس صاحب ہیں ان کی خبر کے اوپر میں آتا ہوں۔ اس سے پہلے آپ کو ایک خبر اور بتا دیتے ہیں کہ طیب اردگان جو ہیں وہ پاکستان کا دورہ کرنے والے ہیں، اور شہباز حکومت بننے کے بعد یہ سب سے پہلے غیر ملکی سربراہ مملکت ہوں گے جو پاکستان کا دورہ کریں گے۔ اس حوالے سے ایک خبر سامنے آئی ہے، ترک سفیر جو ہیں ڈاکٹر محمد پکاسی، انہوں نے دی نیوز سے بات کی اور کہا کہ طیب اردگان جلد از جلد پاکستان آنے کے خواہش مند ہیں، لیکن وہ ابھی تک یہ ڈیٹ فائنل نہیں ہو سکی کیونکہ آگے رمضان ہے، اور موسٹ پروبیبلی رمضان کے بعد ہی طیب اردگان پاکستان کو وزٹ کریں گے۔ اور اگر یہ احتجاج یا پاکستان تحریک انصاف کی جو ریزرویشن ہے اور باقی سیاسی جماعتیں جو احتجاج کر رہی ہیں، اگر یہ سب کچھ ایسے ہی رہا تو یہ دورہ جو ہے یہ منسوخ بھی ہو سکتا ہے، یہ ڈیلے بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے کسی بھی غیر ملکی جو ہیڈ ہے اس کے آنے سے پہلے پاکستان کو اپنے جو معاملات ہیں ان کو پہلے حل کرنا ہوگا۔ آپ کو پتہ ہے صدر عارف علوی صاحب جو ہیں انہوں نے جاتے جاتے 3 جو ججز ہیں ان کی تعیناتی کی تھی، اور اس میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان جو ہیں وہ بھی شامل تھے۔ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کا ایک فل کورٹ اجلاس بلایا تھا، اور اس میں شہریوں کو بر وقت انصاف فراہم کرنے کے لیے بڑے بڑے جو ہیں فیصلے کیے گئے ہیں۔ اور اس میں جو سب سے پہلی اپلیکیشن یا پٹیشن دائر ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب میں جو پی ٹی آئی یعنی سنی اتحاد کونسل سے جو اسپیشل ریزرو سیٹیں چھینی گئی ہیں وہ ہے۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ نئے چیف جسٹس کے لیے یہ ایک بڑا ایشو ہوگا، اور اس کو حل کرنا اور پاکستان تحریک انصاف کو انصاف ملتا ہے یا نہیں ہے، یا صرف یہ باتوں کی حد تک ہے، کتابوں کی حد تک ہے، یہ تو ہمیں ابھی دیکھنا ہوگا۔ لیکن پاکستان جس سچویشن میں ہے، میں ڈے 1 سے آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں کہ الیکشنز کا مطلب ہوتا ہے سٹیبلٹی۔ جب کسی ملک میں حالات خراب ہوں تو یہ کہا جاتا ہے کہ الیکشن کروا لیں، عوام کی رائے پوچھ لیں، لیکن یہاں پر ایک ایسا الیکشن ہوا ہے جس کے بعد کنٹروورسی بڑی ہے، مطلب سٹیبلٹی آنے کے بجائے سٹیبلٹی جو ہے تھوڑی بہت تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ تو اب تمام جو پلیئرز ہیں ان کو مل کر بیٹھ کر اس کا حل نکالنا ہوگا، اور جن سیاسی جماعتوں کا مینڈیٹ لیا گیا ہے وہ چاہے آپ پارلیمانی کمیٹی بنائیں یا عدالتیں لگائیں، اس کے نتیجے میں یہ حل ہونا چاہیے۔ ادروائز جو شہباز حکومت ہے اس کا بن تو گئی ہے، اور
چلنا جو ہے وہ اس کا بڑا مشکل ہے، اور اس کے اوپر بڑے سیریس قسم کے کنسرنس ہیں، پاکستانیوں کو بھی ہیں، اوورسیز لوگوں کو بھی ہیں، اور اسپیشلی دوسری جو حکومتیں ہیں ان کو بھی ہیں۔ تب تک کوئی بھی ہمارے یہاں پر انویسٹ نہیں کرے گا جب تک ہم ایک سٹیبل حکومت لے کر نہیں آتے، ایک ایسی حکومت جو عوام کی نمائندہ ہو اور عوام نے اس کو ووٹ دیا ہو۔ لیکن شہباز حکومت جو ہے اس کی ساری ریالٹی آپ کے سامنے ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔